پاکستان میں کرکٹ کی چاند رات، جوش دکھانے، زور لگانے، لہو گرمانے کے دن آ گئے. تیار ہے، تیار ہے. پی ایس ایل کا پانچواں ایڈیشن، ہم پھر سے جوش دکھانے کو اترے ہم. پاکستان کا سب سے بڑا فیسٹیول، نان سٹاپ لائیو ایکشن، ملک بھر میں کرکٹ کی دھن، کونے کونے میں پی ایس ایل کے رنگ. تیار ہو، تیار ہو. رونقوں بھرے میلے کا رنگ برنگا آغاز، بس تھوڑا انتظار. افتتاحی تقریب میں ڈھیروں ستارے جھل ملائیں گے، ماحول بنائیں گے. پہلی بار پی ایس ایل کے تمام میچز پاکستان میں ہوں گے. کرکٹ کی گونج، پی ایس ایل کی دھوم، زور لگانے، شور مچانے کے دن آ گئے. غیر ملکی کھلاڑیوں کے پاکستان میں سیر سپاٹے، تحفے تحائف کا سلسلہ بھی جاری. ڈیرن سیمی کو پشاوری چپل کا تحفہ، پشاور زلمی کے کپتان نے شکریہ ادا کیا. کراچی کنگز کے کھلاڑیوں نے بھی ساحل سمندر پر خوب تفریح کی، والی بال کھیلتے خوب ہلا گلا کیا. پی ایس ایل کو ویلکم کرنے کے لیے 100 پاؤنڈ کیک بھی تیار کیا گیا.